हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम मामा वालेकुम अस्सलाम څنګه مې ویش بچي ما تاسو خو بالکل ما ته فون نه کوي یا بچي د شګفتې د زیواته دی بچي په بیوټي پارلر کې مې ټیم واړو یاره مامي دا تاسو مرته د بیوټي پارلر وای بچي زما خو 25 سال عمر دی امي ته نو مو 22 خو زما عمر دی بچي په کمه کنه ها بچي تخپل بابا سره خبرې وکړه हेलो السلام علیکم بابا वालेकुम अस्सलाम څنګه بچی بابا جان تا نه خو زه ډېره زیاته خفه یم ښه ته ته زه خبرې نه کوم ښه بابا جان ولې بچی بابا تاسو یو منټ لپاره نوزګارلګي چې ماته کول کوي اوهو بچی زه خو په کاروبار کې نه مصروف یم زما خو نوې کاروبار شروع شوی بابا جان تاسو کاروبار دی بچی زه خو کراچۍ نخره راولم او په اسلام آباد کې خرڅوم یاره بابا جان د روغ څه لګي هانیا بي بشتا خبرو کوم ورکړه हेलो السلام علیکم نیا بیبی وعلیکم السلام څنګه لوري نیا بیبی کم از کم تو خو مې دوا کنه وای بچه هغه سره هغه موبایل نشته یا بچیا نیا بیبی موبایل نه دی ښه وای الله د لډیرو ما تر کا بچه زه خو مرینه راواله ما دوا کا چې لاړ شم نیا بیبی ته خو هر کال وچو بلی زما یو کال لاندې نیا بیبی بس نیا بیبی ته نم زه خپم وای الله د لډیرو ما تر کا سیا ته خپل دی زما دی بوډا سره خبرو کوي کسر دی हेलो السلام علیکم دادا वालेकुम अस्सलाम څنګه مې ویش بچی نیکه تاسو کم از کم ماته فون کوئ کنه بچی سینه مې خراب شوې ده او بالکل نظر مې کم شوی دی وای دا روغ سلامې پرونو ماته له کله درې منجمې ورجې والې دي دا روغ سلامې ما کله ورجې خوړلې ګوره تا تاسو بیا ورجې خوړلې دي نه بیا به نه خورم بس پرامیس وکړه پرامیس بچی پرامیس मियाँ साहब जब तक तुम इस्तीफा नहीं दोगे हम यहाँ से जाने वाले नहीं हैं मियाँ साहब इसने सारा पैसा बारमुल में रखा पहले तुम्हें पाकिस्तान का पैसा लाऊंगा हम ये कहें हम चाहते हैं कि मेरे बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो की यही ख्वाहिश थी कि गरीब अवाम को रोटी कपड़ा मकान दूंगी कल भी भुट्टो जिंदा था आज भी भुट्टो जिंदा है तुम एक भुट्टो को मारो के हर घर से भुट्टो निकलेगा थैंक यू कापली वाला चोइस हुसैन आवाज निसार चोइस हुसैन حسجد पंजाबी यानी वाला ख्वाब जो है ना चला पूरा करेंगे चला पंजाब में गोल कॉलेज मनाएंगे मीठे चला थैंक यू गड़बड़ लगे खुदा से बड़बड़ लगे मुशरफ संग ने मुशरफ मुझे बहुत खुशी हो रही है आप लोग को खेल लिया दोनों शहरा में रह मनाएंगे उसमें आप लोग गैस डालोगे ग्रेनेड डालोगे सरकारी खजानों को फायदा मिलेगा थैंक यू हुक्म नगमी आवाज नगमी आवाज खल्ली बसिंगार क्रम था दे अल्लाह रावली जान बदन नजार क्रम खुदा दे अल्लाह रावली था दे अल्लाह रावली खल्ली बसिंगार क्रम था दे अल्लाह रावली तो खाने अदा करा शिकले नाज हसी पखला वयम ची खतेरेगी बगैलता वक्तों न तेरेगी कल चिस्ता ख्वागिया दून रशी कल चिस्ता ख्वागिया दून रशी आग वक्तों न लग साड़ तेरेगी बगैलता वक्तों न आसमानता चीज़मा यारे नो वफादारी अल्लाह दे देना हम इन पमा से बात माया रखबला महबूब बकरा हाँ ऐनी मार दूँगा वगैरह 30 दिन खैर चल गया आवाज़ प्लेयर शो कम चल गया आवाज़ ले खतरनाक ना चल के प्लान डाची संग आवाज़ की अच्छा
کلان دا واچي او مخامخ ته باندې ولاړی او باندې څنګه واس او کوم چې بیمار باندې نه بیمار شه ټوګه کیسه والی او هغه پارامتر کني سپینا تاسو کوم پرې پارامتر نرجع إليه نأخذ بيتولين oh لا غا واز واسنga واز watch كلا غادي Desde siapa? oh betaka oh tutti oh mada karinya khatana kari oh gede ramin ni orang ramin silawan apa kali kali kalam kisari ramin awani ay cek ay cek kenapa ada sini benda awak patni awak ke pakai siasa awak sangat awak ke punya amal lu sebenarnya amal beri ke soya kan ya kulit tapi karena amal taruh kulit spending kan saya sih oh this is doggy my doggy awak pakai kulit kena sih ya lek kita special aku sih oh mengalat ya warga oh kata nak sebenarnya oh goldang oh sebenarnya lega akal sih jangan gaya Zaune tinggi. atau sih kena awas dia aja kalau sini ini sini aja ni orang tu kata nak awas siapa nak khar awas khar setengah awas ini khar cakap aspa setengah awas ini awas kata awas zangali satu gani Zangali. setengah awas zangali cakap ha آخری آواز بابر شیر لاین بابر شیر the end No end. Masuk pati. Curbule. thank you और